اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو موفن ایک بار پھر اپنے چینل ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز میں آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتا ہے دوستو جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے دوستو میری جتنی بھی ویڈیوز ہوتی ہیں وہ صرف آپ کو آئیڈیا دینے کے لیے ہوتی ہیں وہ تو آپ ان کو ایز این آئیڈیا ہی کنسیڈر کیا کریں دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ ISL201 اسلامک اسٹڈیز کا جو ہمارا جی ڈی بی آیا ہوا ہے اس حوالے سے ہے تو آئیے ہم لوگ اپنا جی ڈی بی دیکھتے ہیں فرسٹ آف آل وی ہیو ٹو سین دی ریکوائرمنٹ آف دیٹ جی ڈی بی ہم اپنے اس جی ڈی بی کی ریکوائرمنٹس کو دیکھیں گے اس میں ایک ہمیں پیراگراف دیا ہوا ہے اگنورنس ہیو ڈیفینڈڈ دی ارتھ بیفور اسلام اسلام از کمپلیٹ کوڈ آف لائف دیر واز نو کنسیپٹ آف ہیومن رائٹس بیفور اسلام ان عربین دیر واز اے کلچر آف برسم اینڈ ریسیکل سپرسریٹی امنگ دا عرب اسلام ہیز ایلیجنٹڈ ہیومینٹی اینڈ گیو دی رائٹس فار بیٹر لائف دا ماڈرن سوسائٹی اڈاپٹ دی ماڈرن کانسیپٹ جسٹ اے فیو decades ago along the modern societies are claiming and pushing human rights yet not to the extent that Islam have given to the humanity because Islam cover all aspects of human life and introduce the comprehensive concept of human rights isme hum bataya yeh gaya hai ki before Islam jahalat thi aur with the introduction of human rights ہمیں کافی ساری چیزوں کو پتہ چلا ہے اور کافی سارے ہیومن رائٹس اسلام جو ہے وہ کمپلیٹ زندگی گزارنے کا ہمیں کانسیپٹ اور ساری چیزیں فراہم کرتا ہے ود دس پیراگراف کیپ ان مائنڈ وی ہیو ٹو آنسر دی فالوئنگ کوشچن آف جی ڈی بی ان دس جی ڈی بی یو ہیو ٹو فائنڈ آؤٹ دیئر آر مینی بیسک ہیومن رائٹس بہت سارے ہیومن رائٹس ہیں وچ گیو بائی اسلام جو ہمیں اسلام نے دیے ہیں رائٹ ڈاؤن دی نیم آف ایٹ رائٹ ہم نے جو ہے صرف ان کے نام لکھنے ہیں نو ڈیٹیل از ریکوائرڈ ان کی ہمیں کوئی ڈیٹیل جو ہے وہ ریکوائرڈ نہیں ہے تو یہاں پہ میں نے کوئی دس مطلب ہیومن بیسک رائٹس لکھے ہیں ہم نے ڈیٹیل نہیں دینی ہے یہ ہمیں ریکوائرمنٹس کے اندر بھی کلیئر کٹ لکھا ہوا نظر آ رہا ہے فالوئنگ آر دی سم ہیومن رائٹس وچ از پرووائڈیڈ بائی اسلام جو ہمیں اسلام نے پرووائڈ کیا ہے ہم نے ان کے نیم لکھے ہیں میں یہاں پہ تھوڑی سی ایکسپلینیشن بھی آپ کو بتاتا چاہوں گا اس میں سب سے پہلا ہے جی فریڈم ٹو اسپیچ اسلام ہمیں جو ہے آزادی دیتا ہے کہ وی کین اسپیک مطلب ہم کبھی بھی بول سکتے ہیں ٹھیک ہے ہمیں بولنے کی آزادی دیتا ہے اپنے حق کے بولنے کی آزادی اس کے بعد ہے فریڈم ٹو موو ہم جو ہے وہ کہیں پر بھی ان اسٹیٹ آف اور پاکستان ہم اسلامک اسٹیٹ کے اندر کہیں پر بھی جا سکتے ہیں اور رہ سکتے ہیں رہائش پہ بھی ہو سکتے ہیں اس کے بعد ہے فریڈم ٹو چوز اسلام ہمیں یہ بھی آزادی دیتا ہے کہ وی کین مطلب چوز آور ریلیجن کہ ہم اپنی آزادی اور خوشی کے ساتھ جو ہے کوئی بھی ریلیجن چوز کر لیں اس کے بعد ہے فریڈم آف ایسوسیشن اسلام جو ہے ہمیں ایسوسیشن مطلب گروپ کو میں شامل ہونے کی بھی آزادی دیتا ہے اس کے بعد ہے جی فریڈم آف ایکسپریشن یہ وہی ریلیٹڈ ٹو اسپیچ ہے کہ ہمیں اسلام جو ہے اپنے حق کے لیے بولنے کی بھی اجازت دیتا ہے فریڈم اب یہ ہمارے پاس پانچ ہو گئے فریڈم ٹو اسپیچ ہو گیا فریڈم ٹو موو ہو گیا فریڈم ٹو چوز ہو گیا فریڈم آف ایسوسیشن فریڈم آف ایکسپریشن ہو گیا اب آگے جو نیکسٹ ہیں وہ ہیں رائٹ ٹو پروٹیسٹ کہ ہم اپنے حق کے لیے جو ہے وہ پرامن احتجاج بھی کر سکتے ہیں رائٹ ٹو بیسک نیسیسٹیز اور ہم اپنے جو ہماری بنیادی ضروریات ہیں ان کے حقوق کے لیے بھی مطلب احتجاج کر سکتے ہیں رائٹ آف ایکویلٹی ہے کہ ہم برابری مطلب اسلام جو ہے وہ مساوات کی تعلیم دیتا ہے برابری کے لیے تعلیم دیتا ہے تو ہم جو ہے اس کے لیے بھی پروٹیسٹ کر سکتے ہیں رائٹ ٹو پارٹیسپیٹ یہ وہی ہمارا جو ہے فریڈم آف ایسوسیشن یہ اسی کے زمرے میں آ جاتا ہے کہ ہم جو ہے یہ بھی حق حاصل ہے کہ ہم مطلب اسلام کے اندر پارٹیسپیٹ کریں یا اس کے معاملات کے اندر یا جو ہماری اسلامک اسٹیٹ ہے ان کی جو ڈیسیژن میکنگ ہے ان کے اندر پارٹیسپیٹ کر سکیں آگے ہے رائٹ آف آنر اور ہمیں عزت دی جائے یہ بھی ہمارا بنیادی حق ہے تو دوستو یہ میں نے مطلب دس رائٹس لکھے ہیں آپ ان کے اندر ایڈیشن کر سکتے ہو اس میں سے کچھ چیزیں سبٹریکٹ کر سکتے ہو اور پھر اپنا جی ڈی بی بنا
सकते हो, बट वन थिंग दैट जो आपने जहन में रखनी है वो ये कि वी हैव राइट ओनली द नेम्स ऑफ राइट, एट हमने वो लिखने हैं, नो डिटेल इफ रिक्वायर्ड, हमने उसकी इनकी डिटेल नहीं देनी है। तो ये आप अपने जहन में रखिए और अपना GDB बनाइए ISL201 इस्लामिक स्टडीज़ का और मोहसिन भाई का यूट्यूब चैनल वर्चुअल स्टूडेंट सपोर्ट सर्विसेज देखते रहिए और मोहसिन भाई की वेबसाइट VUSSS.com देखते रहिए और मोहसिन भाई को दुआ में याद रखिए। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।